علم ایسی بنیادی چیز ہے کہ خود ایمان سے پہلے اس کا درجہ آتا ہے، اس لیے فرمایا کہ علم وہ مدار ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو فضیلت عطا کی ہے۔ چنانچہ انسان اس علم کی روشنی میں تمام جو ہے کہ معرفت کے منازل کو طے کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی کو جب پہچان لیتا ہے تو پھر اس پر ایمان لے آتا ہے، اس کو مان بھی لیتا ہے۔ اور میں نے بتایا کہ مان لینا یہ اصل میں ایمان ہے۔